السلام علیکم. یہ گلاب کا پلانٹ ہے اور یہ قلمی گلاب میں نے لیا تھا ریڈ کلر. تو اس کی پہچان کیسی ہوگی؟ بعض دفعہ لوگ کہتے ہیں کہ اس میں فلاور نہیں آتے, تو اس کا مین ریزن یہ ہے کہ دیکھو قلمی گلاب جو ہے یہ دیکھو, یہ اس کا یہاں سے اس کا یہ مطلب جوائنٹ ہے, جوائنٹ اس جوائنٹ کے نیچے یہاں پر اور اوپر, اگر یہاں پر کوئی بھی شوٹ نکل آئے تو اسے کاٹ دینا. اور اس کی ایک مثال میں یہاں پر دوں گا کہ دیکھو یہ سپراؤٹ نکلا ہوا ہے, یہ جنگلی ہے, ٹھیک ہے نا, یہ نیچے سے یہاں سے نکلا ہے. میں نے یہاں پر کچھ کاٹے بھی تھے پچھلے سال, نشان یہ ہے, یہ جنگلی سپراؤٹ ہے, یہ فلاور نہیں دے گا, یہ سارا کچھ نیوٹرن اس سے لے لے گا اور پلانٹ کو ہیلدی رکھنے سے ہٹا دے گا. اور یہ دیکھو یہ بھی ایک برانچ ہے, یہ دیکھو یہ پہ یہ جوائنٹ ہے, یہ برانچ یہ بھی نہیں, اس کو بھی میں کاٹوں گا, ٹھیک ہے نا. یہ اور یہ دیکھو واٹر سپراؤٹ ہے, اس واٹر سپراؤٹ کی وجہ سے پھر یہ پلانٹ ہیلدی بھی نہیں رہتا اور فلاور بھی نہیں دیتا. اس کی ایک مثال میں یہاں پر بھی دوں گا, دیکھو یہ کتنا ہیلدی ہے دیکھو, اور یہاں پر نزدیک کروں تو ایک چھوٹا سا واٹر سپراؤٹ یہاں پر نکلا ہوا, یہ دیکھو نظر آ رہا ہوگا, یہ واٹر سپراؤٹ ہے یہ. تو اس وجہ سے پھر یہ پلانٹ ہیلدی نظر آتا ہے لیکن فلاور نہیں دیتا. اور یہ تیسرا پلانٹ ہے, ذرا یہ دیکھو, یہ ماشاء اللہ اس پہ سارے کلیاں آئی ہوئی ہے, کیونکہ اس کے جو ارد گرد جتنے بھی میں واٹر سپراؤٹ, یہ دیکھو یہاں پر اس کے جوائنٹ ہے, جوائنٹ دیکھو, اور یہ جوائنٹ سے پھر اوپر آتا جاتا ہے, دیکھو دیکھو تو ساری ایک دو کلیاں نکلی ہے اور بھی آنے والی ہے. یہ تیسرا یہ اس کی یہ دیکھو یہاں پر یہ جوائنٹ ہے. اب یہ والا جوائنٹ یہ فلاور نہیں دے گا مجھے پتہ ہے, کیونکہ یہ اس سے ہٹ کر یہ جوائنٹ ہے, مطلب یہ قلمی ہے یہاں سے, تو یہ یہاں پر آپ کو فلاور دے گا, دیکھو فلاور نظر بھی آ رہے ہیں. تو اسی طرح آپ لوگ بھی دیکھیے گا اپنے گلاب کی, اگر جوائنٹ سے ہٹ کر کوئی اسپراؤٹ نکلا ہوا ہے تو آپ اسے فوراً کاٹ دیجئے. میں اکثر گروپ میں دیکھتا رہتا ہوں لوگوں کے پاس یہ گلاب ہے اور شکایت کرتے ہیں کہ بھائی یہ فلاور نہیں دے رہے, تو بھائی آپ لوگوں کو بھی اس کی ذرا اس بات کو ذرا مد نظر رکھ کر اپنے ہی گلابوں کو اسی طرح کاٹ دیں, ٹھیک ہے نا. بہت شکریہ, کسی کا کوئی سوال ہو پھر آپ پوچھ سکتے ہیں. اللہ حافظ.